اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو اس کلاس میں انشاءاللہ تعالی ہم آیت نمبر 61 سورۃ البقرہ جز نمبر 1 میں آیت نمبر 61 یعنی 61 سے شروع کریں گے، اور کچھ آیات کی تلاوت ہوگی، پھر اس کے بعد انشاءاللہ میں آپ کو ان کے حرف بحرف پڑھا کر اس کے رولز بھی ساتھ ساتھ بتا دوں گی، ٹھیک ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فادع لنا فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها، قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير، اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون، ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين، ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين، فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين، وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، قالوا أتتخذنا هزوا، قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين، قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون،
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. यहाँ हमारी आयत की तिलावत आयत नंबर 70 तक मुकम्मल होती है। आप दोबारा 61 पर देखिए, आयत नंबर 61 पर आइए और मेरे साथ पढ़िए भी और समझिए भी, ठीक है। आयत नंबर 61 है वइज़ कुल्तुम या मूसा। वइज़ कुल्तुम में देखिए, कुल में कॉफ मोटा पढ़ा जाएगा, बाकी तमाम बारीक हुरूफ है। या मूसा में खड़ी जबर है, उसका एक अलिफ के बराबर पढ़ना है, तमाम बारीक हुरूफ है। लन नस्बिर, नून पे तशदीद है, गुन्ना होगा अकमल, बड़ा गुन्ना होगा, देर तक आवाज नाक में छुपेगी। नस्बिर, स्वाद मोटा, इसमें रॉ भी हैवी करके, रा कंडीशनल है, जबर है, इसलिए रा को भी मोटा पढ़ेंगे। अला तआमिन वाहिद, तो मोटा पढ़ा जाएगा। और मीम के बाद देखिए वाव पे तशदीद है, दो जेर की तनवीन है, मीम के नीचे दो जेरें हैं लेकिन तशदीद आ गई तो तनवीन हो गई खत्म। तो इस तरह से हो जाएगा, उसके साथ मिलके इदगाम करके। और वाहिद, फिर यहाँ देखिए दो जेर की तनवीन है लेकिन उसके बाद फा आ रहा है तो यहाँ इख्फा हो रहा है। वाहिद फदअ लना, फद दाल पे कलकला होगा, फदअ लना रब्बका, रब्बा में रा मोटा पढ़ा जाएगा, कंडीशनल है, बाकी तमाम बारीक। फिर देखिए युखरिज लना, युखरिज लना। अब युख के अंदर खा को तो आपने जमाओ के साथ पढ़ना है, लेकिन जीम के ऊपर आपने कलकला करना है, युखरिज, जीम पे कलकला, क्यों? कुतुब जद का लेटर है। याद रखिए हमेशा 5 हुरूफ, कुतुब जद जो है ये 5 हुरूफ से मिलकर बना है, क़ाफ, ता, बा, जीम, दाल। इन 5 हुरूफ को मिला के हमने एक हर्फ बनाया हुआ है, इसको आप याद रखिए। देखिए उलमा ने बनाया ना ये, तो इसका मतलब ये है कि ये 5 हुरूफ जो हैं, ये जब भी जज़म के साथ आते हैं तो इन पे कलकला होगा। कलकला किसको कहते हैं? कलकला कहते हैं हिला के पढ़ने को, ठीक है? ये मैं अब इस पूरे सबक में आपको यहाँ पर समझा रही हूँ, आगे मैं ये वाली डिटेल नहीं बताऊँगी। आप बस, आपने जब मैं कहूँ कलकला हो रहा है तो आप समझ जाइए कुतुब जद का अल्फ़ाज़ होगा। और जब मैं आपको कहूँ कि ये कुतुब जद है तो आपने अंदाज़ा लगा लेना है कि ये कुतुब जद में से कोई लेटर है जिसके ऊपर जज़म है, ठीक है? तो जब भी इस तरह के हुरूफ कुतुब जद के जज़म के साथ आते हैं, जज़म या सुकून कहलाता है ना, जज़म या सुकून, तो फिर इस पर हम कलकला करते हैं। कलकला क्या होता है? आवाज़ को हिला देते हैं। कहाँ पर हिलाते हैं? जब आवाज़ जहाँ से पैदा हो रही होती है उसके मखरज पर। अब देखिए ख़ा तो कलकले वाला नहीं है ना, उसको हमने जमाया, जबकि उसके ऊपर भी आप देखिए जज़म है। युख, उसको जमाया, उसको युख नहीं किया, जबकि रिज को नहीं जमाया, रिज इस तरह हिला दिया। युखरिज लना मिम्मा, अब देखिए मीम मुशद्दद है, ये भी आप गौर से देखें, जब भी मीम पर तशदीद होगी तो बड़ा गुन्ना होगा। अब ये भी आपने याद रखना है, ठीक है? मिम्मा पूरा हक अदा होगा, बड़ा गुन्ना होगा अकमल। तो आगे इंशाल्लाह आप ध्यान रखिएगा। तुम्बितुल अर्दु, अब ये देखिए नून साकिन के बाद जहाँ, अब इसमें तुम के अंदर देखिए नून साकिन के बाद बा आ रहा है। जब भी जहाँ कहीं भी कुरान पाक में नून साकिन के बाद अगला वर्ड जो है वो बा आ जाएगा तो इकलाब का कायदा हो जाएगा, यानी तब्दीली हो जाएगी। क्या तब्दीली हो जाएगी? नून जो है वो तब्दील हो जाएगा, नून की आवाज़ मीम में तब्दील हो जाएगी, जबकि छोटा-सा मीम लिखा हुआ भी है, ठीक है? अगर आप कोई ऐसा कुरान पाक पढ़ रही हो कि जिसके अंदर ये निशानी मौजूद ना हो, तो भी आपको पता होना चाहिए कि मीम नहीं भी है, लेकिन अगर नहीं भी है तो भी आपने खुद ये याद रखना है कि नून साकिन के फौरन बाद जब बा आ जाए तो इकलाब का कायदा लग जाएगा, तब्दीली हो जाएगी, नून की आवाज बाकी नहीं रहेगी, तुन नहीं होगा, तुम हो जाएगा, तुम, ठीक है?
یہ چیزیں آپ یہاں پر نوٹ کر لیں تاکہ مجھے بار بار یہ چیزیں یہاں اس سبق کے اندر ریپیٹ نہ کرنا پڑے. آج ہماری آیات زیادہ ہیں. ٹھیک ہے. تنبت الارض ارض. اب دیکھیے اور را جو ہے یہاں پر یہ چیز بھی نوٹ کر لیں. ٹھیک ہے. اب جہاں کہیں بھی را آئے گا زبر کے ساتھ یا پیش کے ساتھ تو را کو موٹا پڑھنا ہے, کیونکہ را کی کنڈیشن شرط ہی یہی ہے کہ را کے اوپر اگر زبر ہوگا یا اس سے پیچھے والے لفظ سے زبر کے ساتھ مل کے, جیسے اس میں دیکھیے خود را تو سکون میں ہے لیکن وہ پیچھے والے زبر کے ساتھ ہم ار پڑھ رہے ہیں نا, ار ہم پیچھے والا زبر اس کے ساتھ استعمال کر رہے ہیں نا. اگر ایسی بھی صورت ہوگی کہ پیچھے والا زبر یا پیش ہم را کے ساتھ ملائیں گے تو بھی را موٹا ہوگا. یہ 2 صورتوں میں صرف را موٹا ہوگا اور کسی صورت میں بھی موٹا نہیں ہوگا. پھر دیکھیے اردو, دوات پیش دو, یہ بھی یاد رکھیے, بار بار میں بتاتی ہوں, یہ نوٹ کر لیں اپنے پاس کہ 7 حروف ایسے ہیں قرآن پاک میں جن کا ہم نے ایک شارٹ ٹرم بنائی ہوئی ہے. وہ کیا ہے؟ خصہ, دیغتن, قز. خصہ میں خواہ ہے, سواد ہے. دیغتن میں دواد, غین, طا, اور قز میں قاف اور ضا. یہ 7 حروف ایسے ہیں, یہ جب بھی قرآن میں جہاں کہیں بھی جس بھی حال میں زیر زبر پیش جہاں کہیں بھی آئیں گے آپ نے ان کو موٹا ہی پڑھنا ہے. تو یہ چیزیں آپ نے یہاں تک نوٹ کر لی تاکہ اس سبق میں مجھے بار بار نہ بتانا پڑے. اردو میں را موٹا پڑھا, کنڈیشنل ہے. دواد ہم نے اس لیے پڑھا کہ وہ موٹے حروف کی فیملی سے ہے. مم بقلیہا, مم نون ساکن کے بعد با آ گیا, مم بقلیہا, نون ساکن کے فوراً بعد با آیا. یہاں بھی اقلاب کا قاعدہ ہو گیا, نون کی آواز نون نہیں رہی, من نہیں رہی, مم ہو گئی, مم. مم بق. اب یہ دیکھیے بق, پھر یہاں پہ قاف آ گیا کلکلے والا. ٹھیک ہے. کلکلے والا قاف آنے کی وجہ سے یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, کتب جد کا حرف ہے نا, تو کلکلا ہو گیا, یہاں پہ ہلا دیا بق, اور قاف کو موٹا بھی پڑھنا ہے. یہ چیز بھی نوٹ کر لیں کہ موٹے حروف چاہے کلکلے, کتب جد کے اندر قاف موٹا ہے نا, تو اس کو چاہے وہ کلکلے والے حروف میں بھی شامل ہے, لیکن پیچھے غور کریں کہ وہ موٹے حروف کی فیملی 7 لیٹرز کی جو فیملی ہے وہ اس میں بھی شامل ہے, اس لیے وہ موٹا ہی پڑھا جائے گا چاہے کلکلا بھی ہو تو بھی. پھر دیکھیے مم بقلیہا وقصائہا. اب یہ دیکھیے یہاں پر یہ چیز اور نوٹ کر لیں کہ یہاں بھی قاف ہے, یہاں بھی موٹا پڑھنا ہے, لیکن سا جو ہے اس کے اوپر تشدید ہے, اور کس پورا حق ادا کرنا ہے, سختی سے جوڑنا ہے, قاف کو موٹا پڑھنا ہے, لیکن اس کے اوپر دیکھیے مد بھی ہے. جہاں کہیں بھی مد ہوگی اس پورے سبق میں بھی, آگے بھی قرآن پاک پورے میں آپ یاد رکھیے یہ چیز. دیکھیے اسی آیت میں, اسی آیت کے اندر یہ 3-4 چیزیں آپ نوٹ کر لیں تاکہ اگلی والی آیت میں بار بار تکرار نہ کرنی پڑے. ٹھیک ہے. جب مد ہوگی تو زیادہ کھینچنا پڑے گا. مد کا مطلب ہی ہوتا ہے کھینچ کے پڑھنا. کسائہا وفومہا وعدسہا. اچھا وہ ادا نہیں ہے, یہ ادا نہیں ہے. دیکھیں یہاں پہ میں نے جان کے آپ کو یہ واضح بتایا کہ بعض لوگ سبق سناتے وقت الف کا اضافہ کر دیتے ہیں. ادا, ادا نہیں ہے, ادا, ادا. دیکھیے عین زبر آ, دال زبر دا, ادا. ادا اور ادا میں فرق ہے. اگر یہاں پر آپ کی آواز ایسی نکلی تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ آپ نے الف اپنی طرف سے لگا دیا ہے جو کہ نہیں لکھا ہوا, تو یہ آپ نے اضافی حرف کی غلطی کر دی ہے جس کو کہتے ہیں لہن جلی. اگر ہم کوئی حرف اپنی طرف سے بڑھا دیں گے تو وہ ہو جائے گا لہن جلی, جو حرام درجے کی غلطی کا نام ہے. تو کہیں پر بھی حرف بڑھانا نہیں ہے. یہ میں نے آپ کو بڑھا کے سمجھا دیا کہ یہ والی غلطی ادا سیہا, ادا سیہا. ٹھیک ہے. وبصلیہا, اب سواد موٹا آ گیا نا, تو موٹی فیملی کا ہے تو اس کو ادا سیہا میں حسین ہے, ادا سیہا وبصلیہا. دونوں کا فرق پتا چل رہا ہے آواز سے کہ وہ سین ہے ادا سیہا وبصلیہا, بصو, سواد کو موٹا کر کے منہ بھر کے پڑھیں گے, زبان اوپر اٹھے گی. اس کے پڑھنے کا, موٹا کر کے پڑھنے کا طریقہ میں آپ کو بار بار بتا چکی ہوں. پھر دیکھیے قول, قول. اب یہ دیکھیے قو کے اندر دیکھیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 3 حروف جو ہیں وہ کنڈیشنل ہیں, جن میں را کا تو میں نے آپ کو بتا دیا. الف جو ہے وہ بھی کنڈیشنل ہے. الف کی کنڈیشن میں نے آپ کو کیا بتائی تھی, وہ یہ بتائی تھی کہ جب بھی الف موٹے حروف کے ساتھ آتا ہے, جیسے کہ یہاں قو, اب یہاں دیکھیے الف مدہ ہے نا یہاں, تو یہاں پہ الف بھی موٹا ہو گیا. الف کی کنڈیشن یہ ہے کہ جب وہ موٹے حرف کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ موٹا ہو جاتا ہے, جب باریک حرف کے ساتھ ہوتا ہے تو اس کی آواز باریک ہو جاتی ہے. کنڈیشنل ہے. ٹھیک ہے. اس کی شرط یہ ہے کہ وہ موٹے کے ساتھ موٹا پڑھا جائے گا. اب یہاں کیونکہ اس کی اپنی کوئی آواز نہیں ہے, یہ بھی نوٹ کر لیں.
الف کی اپنی کوئی آواز نہیں ہے، وہ مد کا کام کرتا ہے، یعنی کھینچنے کا کام کرتا ہے۔ اور اس کے اب یہ دیکھیے الف کی یہاں اس کو کہتے ہیں الف کیونکہ اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، نہ زیر ہے، نہ زبر ہے، نہ پیش ہے، نہ جزم ہے۔ اگر ایسی کوئی صورت ہوگی پھر وہ حمزہ ہو جائے گا، لیکن اس کو الف کہتے ہیں کیوں؟ الف مدہ ہے نا، یہ مد قاف، قاف کی آواز کو قا کھینچنے میں مدد دے رہا ہے، تو یہ الف جو ہے یہ مد کا حرف ہے، مد کا، ٹھیک ہے۔ اور ایک اور مد کا حرف کون سا ہے؟ واؤ، یہ بھی مد کا کام کرتا ہے، کھینچنے کا کام کرتا ہے۔ اور ایک اور مد کا حرف کون سا ہے؟ یا۔ یہ تینوں مد کے حروف ہیں، مد کا کام ہوتا ہے کھینچنا۔ تو یہاں پر دیکھ لیں قاف کو کھینچا اس نے، قاف سے قا کر دیا، لیکن قاف موٹا تھا تو یہ بھی الف لگنے سے مد کا لفظ ہے نا، الف مدہ ساتھ لگ گیا تو قا، اور ساتھ موٹا بھی ہو گیا، الف کنڈیشنل ہے۔ قال، اب دیکھیے قاف کے ساتھ الف ہے، یہ یاد رکھیے، الف پورا پڑھنا ہے، قا آواز پوری نکالنی ہے، لیکن لا نہیں کرنا، لا اور لا فرق ہے نا۔ قال، قاف کو تو ہم نے 2 حرکات کھینچا، لا کو ہم نے صرف 1 حرکت کھینچا، کیوں؟ قاف کے ساتھ مدہ ہے، کھینچنے کے لیے الف لگا ہوا ہے، لیکن لام کے ساتھ الف نہیں لگا ہوا۔ اگر ہم اس کو غلط پڑھیں گے اور کالا دونوں کو برابر برابر پڑھ دیں گے تو ہم نے الف یہاں پر اپنی طرف سے زیادہ لگا دیا، اللہ نے جلی کر دیا اور حرام درجے کی غلطی کر دی۔ تو ایسے حروف کو جہاں پر الف نہیں لگا ہوا ہے تو یہ دیکھنا ہے، اس کا حق ادا کرنا ہے، اور جہاں نہیں لگا ہوا وہاں اس کی آواز پیدا نہیں کرنی، یہ چیز بھی نوٹ کر لیں۔ اور ل، ل لام زبر ل، اب دیکھیں لام زبر ل اور لام الف زبر لا، دونوں میں فرق ہے نا۔ تو یہاں الف نہیں ہے تو جتنا لکھا بس اتنا پڑھنا ہے، اگر ہم جتنا لکھا اتنا پڑھیں گے تو یہ صحیح ہوگا، اگر کم کر دیں گے تو یہ بھی نقصانی حرف ہو جائے گا، وہ بھی لہنے جلی ہے، حرام درجے کی غلطی ہے۔ اور اگر زیادہ کر دیں گے اپنی آواز میں لے پیدا کرنے کے لیے، دیکھیں گے نہیں کہ لکھا کیا ہے، پڑھ کیا رہے ہیں، سمجھ کے نہیں پڑھیں گے تو وہ بھی حرام درجے کی غلطی ہونے کا خطرہ ہے۔ تو یہ چیزیں آپ نے نوٹ کر لی ہوں گی امید ہے۔ اتستبدلون الذی اتستب، اتستب، اتس کے اندر دیکھیے سین کو تو ہم نے جماؤ کے ساتھ پڑھا، تب با کو ہم نے ہلا دیا کیونکہ با کلکلے والا ہے۔ اتستبدلون الذی هو ادنا، ادنا میں دال کلکلے والا ہے، ادنا بالذی هو خیر، خی، خا سے خی، بیچ میں یائلین کا بھی میں ذکر کرتی ہوں، یہ ہے یہ اس کو خیر نہیں پڑھیں گی، خیر، خیر نہیں پڑھیں گی، خیر، خیر اس کے اندر، اس لیے کہ جب بھی یا سے پہلے والے حرف پر زبر ہو، کوئی بھی حرف ہو، یا سے پہلے والے حرف پر زبر ہو تو وہ یا کون سا ہوتا ہے، اس یا کو کیا نام کیا ہوتا ہے؟ وہ کہلاتی ہے یا لین۔ اور لین کا کیا مطلب ہے؟ آواز میں نرمی کے ساتھ موڑ پیدا کرنا، خا سے خوئی، اب دیکھیں خوئی، تو اس کو ہمیشہ آپ نے ٹھیک پڑھنا ہے، یہ بھی نوٹ کر لیں۔ پھر یہ دیکھیں خیر، اگر ہم رکیں گے رو، اب را کے اوپر خیر، ہم نے آواز کو موٹا کر کے چھوڑنا ہے، کیوں؟ ہم را دو پیش رن تو نہیں پڑھ رہے، پھر ہم نے موٹا کیوں کیا؟ اس لیے کہ ہم پیچھے گئے، ہم نے حرکت دیکھا، یا کے پاس تو حرکت نہیں تھی، اور پیچھے گئے، خواہ کی حرکت دیکھی تو زبر تھی، اسی کی مدد سے ہم نے خیر، اسی کی مدد سے ہم نے را پڑھا ہے نا، تو اس کا اثر پیچھے سے آیا ہے زبر کا، اس لیے یہاں بھی را موٹا ہو گیا۔ اہبتو، تو موٹی فیملی کا ہے، مصرن، مصر سواد موٹا، را دو زبر رن کی تنوین کے بعد فا ہے، جب بھی تنوین یا نون ساکن کے بعد 15 جو حروف ہیں جو آپ کو میں لکھوا بھی چکی ہوں، وہ 15 حروف میں فا بھی شامل ہے، تو جب ایسی کنڈیشن آتی ہے کہ وہ ان 15 حروف میں سے کوئی بھی حرف آ جاتا ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد تو وہاں پر اخفا ہوگا۔ یہ نوٹ کر لیں کہ اخفا کے ساتھ جو غنہ، اخفا کیا ہے؟ آواز تھوڑی سی ناک میں چلی جائے گی، تھوڑی سی باہر رہ جائے گی، پھر اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ جیسے مصرن نہیں ہوگا، کھلم کھلا نہیں، مصرن آواز تھوڑی اندر، تھوڑی، اگر اس کے ساتھ غنہ بھی ہوگا، یہ دیکھیں ایسی کر کے آواز ہوگی نا غنہ، تو بہت بڑا غنہ نہیں ہوگا، دوسرے درجے کا، اس دوسرے درجے کے غنے کا نام کیا ہے؟ کاملہ، دوسرے درجے کا غنہ ہوگا۔ بڑے والے غنے کا نام کیا ہے؟ اکمل۔ وہ کہاں ہوتا ہے؟ نون مشدد کے اوپر، اور جب نون اور میم شد کی حالت میں آتے ہیں تو وہ غنہ ہوتا ہے، باقی تمام حروف پر وہ والا غنہ نہیں ہوتا۔ فَإِنَّ، اب یہ دیکھیے نون شد کے ساتھ تھا نا، فَإِنَّ، نہ، یہاں تک ہم نے پڑھا، تو نون ساکن، نون کے اوپر تشدید ہے تو یہ فَإِنَّ، پھر یہاں پہ ہم نے غنہ کیا، لَکُم، پھر دیکھیے میم پہ تشدید ہے
تو यहाँ हमने गुन्ना किया, लकुम पूरा गुन्ना किया, क्योंकि नून और मीम ये नोट कर लें ताकि फिर मुझे आगे बार बार ना बताना पड़े। लकुम जब हमने गुन्ना किया तो पूरी देर तक आवाज को नाक में छुपाया। सअलतुम वदुरिबत अलैहिमुज जिल्लतु, अब दुरिबत दुरिबत, अब द्वाद मोटा है, दुरिबत, रा बारीक, रा यहाँ बारीक पड़ेंगी, क्यों, उसके नीचे जेर है। अब यहाँ पर ये देख लें, ठीक है, वदुरिबत अलैहिमुज जिल्लतु, अलैहिमुज मुज जिल्लतु, सख्ती से जोड़ के पढ़ना है। वल मस्कना, सब तमाम बारीक हुरूफ है। अब ये भी नोट कर लें, देखिए मस्कना तू लिखा है लेकिन हम यहाँ रुक गए हैं। ये जो आखिर में गोल ता है इसको कहते हैं ता मरबूता। जब ये ता मरबूता पे हम आके रुक जाते हैं तो ये ता मरबूता हा में बदल जाती है, इसकी आवाज हा बन जाती है, ता नहीं रहती। वेल मस्कना, मस्कना ऐसे हो जाएगा, हाँ की आवाज आएगी। अब वबाऊ बिगदबिम मिनल्लाह, अब ये बाऊ को क्यों खींचा, मद की वजह से। गैन और द्वाद दोनों मोटी हुरूफ है। गदबिम, यहाँ देखिए मीम मुशद्दद है, बड़ा गुन्ना हुआ। मिनल्लाह, अब ये देखिए यहाँ पर भी एक चीज नोट कर लें, नल्लाह मिनल्लाह, दो चीजें बल्कि। अल्लाह का नाम आने से पहले जब कभी भी जबर होगी, अल्लाह का नाम आने से पहले जब कभी भी जबर होगी तो अल्लाह के नाम में लाम को हैवी करके मोटा करके पढ़ा जाएगा, इसलिए कि लाम जलाला कहलाता है, ये कानून, इसको नोट कर लें यहाँ पर। मीनल्लाह, अच्छा यहाँ पर हमने हा को पढ़ा है, यहाँ पर हमने आरजी सुकून किया है, और आरजी सुकून का तरीका ये है कि हम आखिरी हर्फ तक पढ़ते तो हैं लेकिन आखिरी हर्फ की हरकत को नहीं पढ़ते। आखिरी हर्फ क्या है, हा, और उसकी हरकत क्या है, जेर। हमने मीनल्लाह यहाँ तक किया, हा तो हमने अपने गले में पढ़ के दिखाया। आरजी सुकून का यही तरीका है कि आखिरी हरकत को रोक देते हैं, ये ठीक है, लेकिन हा को आपने अपने गले में पढ़ के दिखाना है। नहीं तो क्या होगा, नहीं पढ़ेंगे तो नुकसान हर्फ हो जाएगा जो कि लहने जली हो जाएगा, जो कि हराम दर्जे की गलती हो जाएगी। फिर देखिए जालिका, जाल के ऊपर खड़ी जबर है, ये नोट कर लें अपने पास कि खड़ी जबर दो हरकत, यानी जितना हम अलिफ को पढ़ते हैं ना इतना हमें खड़ी जबर को भी पढ़ना चाहिए, इतना उसका हक है। जितना दो हरकत हम अलिफ को खींच के पढ़ते हैं ना, जैसे कौ हमने पीछे पढ़ा था, इसी तरह जौ, जाल तो बारीक लफ्ज है ना, जालिका, जालिका, देखें जाल को हमने दो हरकत खींचा, लिका को एक एक हरकत, लाम जेर ली, काफ जबर का लिका, जालिका बी अन्नहुम, नून पे तशदीद है, उसका पूरा गुन्ना होगा। कानू यकफुरून बी आयातिल्लाही, यहाँ पे देखिए कानू, नून वाव पेश नो, मैंने आपको बताया था, एक ये भी दोबारा नोट कर लें अपने पास, ठीक है। अलिफ मद्दा जो है वो मद का काम करता है, वाव मद्दा भी मद का काम करता है। ये कानू काफ के साथ है अलिफ और नून के साथ है वाव, यानी एक हर्फ मद्दा का अलिफ एक काफ के साथ लगा हुआ है, और दूसरा जो मद्दा का हर्फ है कौन सा, वाव, ये नून के साथ लगा हुआ है, दोनों बराबर खींचेंगे। कैनू, दोनों दो दो हरकत खींचे, कैनू, ठीक है। यकफुरून, यक, ये नोटिस करें कि यह काफ को हमने काफी जमाव के साथ पढ़ा है, क्यों, इसलिए कि कुतुब जद का हर्फ नहीं है ये। जितने भी हुरूफ कुतुब जद के अलावा हैं वो सब जब भी जस्म के साथ आएंगे वो जमा के पढ़े जाएंगे। यकफुरून, यकफुरून, नून रा पेश के साथ है, रा यहाँ भी मोटा होगा, रा पे यही दो शर्तें हैं, ठीक है। बी आयातिल्लाही, बी आया, दोनों के ऊपर खड़ी जबर है, दोनों अपने अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगी। बी आयातिल्लाही, तिल्लाही, अब देखिए ता के नीचे जेर है और उसके बाद अल्लाह का नाम आ गया। अल्लाह का नाम आने से पहले जेर आ जाए तो फिर आप बारीकी पढ़ते हैं, वो कब पढ़ते हैं, लाम जलाला कब करते हैं, जब अल्लाह के नाम से पहले जबर हो। यहाँ पर क्या है, बी आयातिल्लाही, तिल्लाही, उसकी वजह से अल्लाह के नाम में लाम मोटा नहीं होगा, आराम से पढ़ेंगे। व यक़तुलून नबिय्यीन, यक़, काफ मोटा भी, काफ पे कलकला भी, मोटा तो इसलिए कि वो सात मोटे हुरूफ में है, और कलकला इसलिए कि कुतुब जद का लेटर है। व यक़, यक़, ठीक है, यक़तुलू, लाम वाव पेश लू, वाव मद्दा है, नबिय्यीन, अब ये देखिए नून तशदीद के साथ है, यहाँ इसका पूरा गुन्ना अदा करना है। अब ये देखिए नबीयीन,
यहाँ पे खड़ी ज़ेर भी है और तशदीद भी है, ठीक है? इसका पूरा हक अदा करना है। बिगैरिल हक़, बिगैरिल हक़, हक़। अब यहाँ पे एक बहुत समझने की चीज़ है कि बी गॉई, बा को तो बारीक पढ़ेंगे, गैन को मोटा पढ़ेंगे, ठीक है? बेगॉई, और गैन के साथ या लीन है। या कौन सी है? लीन। इसको गै नहीं पढ़ेंगे, बेगै, बगै, ऐसे नहीं पढ़ेंगे। बगौई, गैन से गई। मैंने आपको बताया कि याय लीन जो है, याय लीन या वाव लीन, ये दो लीन के दो हर्फ हैं, दोनों आवाज में मोड़ पैदा करते हैं नरमी के साथ। तो ये गई हो जाएगा, बेगई रिल हक, हक। अगर हम यहाँ मिला के पढ़ते हैं तो हो जाएगा हक, यानी कि काफ ज़ेर की भी पढ़ा जाएगा। लेकिन अगर हम मिला के नहीं पढ़ते, वसल की सूरत में नहीं पढ़ते, हम यहाँ रुकते हैं, तो इसको रुकने को क्या कहेंगे? आर्ज़ी सुकून। आर्ज़ी सुकून। आर्ज़ी सुकून, आर्ज़ी सुकून जो है ये आखिरी जो हरकत होती है उसमें फिर आखिरी हरकत को नहीं पढ़ते ना। अब ये आखिरी हरकत कौन-सी है? ज़ेर, इसको तो हम नहीं पढ़ेंगे। लेकिन हा को देखिए, ये गले से पढ़ा जाता है ना, गले से हरफ़े हल्की है, हा, हा, ऐसे करके पढ़ा जाएगा। फिर कॉफ को इधर मोटा भी पढ़ना है, लेकिन ये देखिए कि कॉफ के ऊपर तो तशदीद भी है। तशदीद भी है, इसका मतलब है कि यहाँ पर 2 काफ हैं, 2 बातें हो गई। तीसरी बात यहाँ पर एक और भी बन जाएगी, अगर हम यहाँ रुकते हैं, तो काफ की ज़ेर को हम पॉज़ करेंगे तो काफ तो जज़म वाला हो जाएगा। जब जज़म वाला हो जाएगा, तो लाज़मी बात है फिर कलकला भी करना पड़ेगा, कुतुब जद का बन जाएगा ना। कुतुब जद के जो 5 हुरूफ हैं, वो तो उनकी तो शर्त ये है ना, काफ, ta, बा, जीम, दाल, इनकी तो शर्त ये है कि जब वो खाली होते हैं, जज़म के साथ होते हैं, सुकून के साथ होते हैं, यानी कि जज़म और सुकून ना, तो उनको ऊपर कलकला होता है। अब यहाँ पर देखिए, बिगैरिल हक़्क़ि, हक़्क़ि, और तशदीद भी है, जज़म भी है। अगर तशदीद को पढ़ते हैं हक़्क़, तो अगर हम रुकते हैं, दोबारा गौर करें, बी बारीक, गई, गैन मोटा, आगे याइलीन, बिगैरिल। अब रा जो है बारीक, क्योंकि रा के नीचे ज़ेर है। हा जो है गले से, कॉफ जो है मोटा, क्योंकि गुस्सा देखते हैं किसकी फैमिली का है, नंबर 1। नंबर 2, कॉफ जो है तशदीद के साथ है, सख्ती से जोड़ना है, हक, क्योंकि 2 कॉफ है, दोनों कॉफ को पढ़ना है। अगर मिला के पढ़ेंगे तो हक, वही दो, तो फिर हमने मिला के पढ़ा। लेकिन अगर हमने रोका, तो ज़ेर को हमने रोक दिया, तो काफ हो गया जज़म वाला, लेकिन तशदीद तो रहेगी ना। तो फिर आपने दोनों काफ को यहाँ पर गले में हिला भी देना है, काफ को हिला भी देना है, और काफ की मोटाई भी दिखानी है, और काफ की तशदीद के साथ पढ़ना है। आपके गले में काफ पढ़ा जाएगा डबल, लेकिन मोटा, लेकिन हिल के, बिगैरिल हक़्क़, हक़्क़। अब देखें, दो हक़्क़, काफ की 2 आवाजें आई ना। अगर हमने रोका, अगर हमने ज़ेर को रोका, तो ये हो जाता है आर्ज़ी सुकून। जब भी कभी आर्ज़ी सुकून ऐसी जगह पर आए, तो इसका पूरा हक अदा करना होगा। इसको दोबारा सुनिएगा, इसको नोट कीजिएगा, इसकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। ज़ालिका, ज़ाल के ऊपर देखिए, ज़ाल बारीक लेटर है, ज़ालिका ज़ाल के ऊपर खड़ी मद है, वो मैं पहले भी बता चुकी हूँ, 2 हरकत खींचेगी, कितनी? जितनी मिकदार अलिफ पढ़ा जाता है। ज़ालिका बिमा, अब ये देखिए मीम के साथ अलिफ आ गया ना, तो ये अलिफ यहाँ बारीक पढ़ा जाएगा। क़ाफ के साथ अलिफ मोटा पढ़ा था, क्यों? क़ाफ खुद मोटा था इसलिए, और मीम के साथ इतनी बारीकी से हमने अलिफ को खींचा, क्यों? इसलिए कि मीम जो है वो खुद बारीक है। ज़ालिका बिमा असव्वा, आइन बारीक है, स्वाद मोटा है। स्वाद के बाद अगला लफ्ज देखिए, वाव जो है वो जज़म के साथ है, लेकिन उससे अगला लफ्ज जो है वो तशदीद के साथ है। इस वर्ड को अमूमन लोग गलत पढ़ देते हैं। आप ये देखिए, आप इसको समझने की कोशिश कीजिए कि ये स्वाद जो है, इसको असौ नहीं पढ़ेंगे, असव्वा। कहाँ जोड़ेंगे? आगे वाले वाव के साथ। क्यों? इसलिए कि आगे वाला जो वाव है, जिस वाव पे तशदीद है, उस वाव के साथ जोड़ेंगे। स्वाद को उस वाव के साथ जोड़ेंगे जिसके ऊपर तशदीद है। वजह क्या है? वजह ये है कि इस वाव की जो तशदीद है, वो ये बता रही है कि ये वाव अकेला नहीं, इसके अंदर एक और वाव भी छुपा हुआ है। तशदीद का तो मतलब यही होता है ना कि ये 2 हर्फ हैं। तो यहाँ पर तशदीद ये बता रही है कि ये 2 हर्फ हैं। कौन से 2 हर्फ हैं? 2 वाव हैं। 2 वाव हैं, तो कौन-सा एक वाव है जो नज़र आ रहा है? जो नज़र आ रहा है उसके पास तो हरकत है। कौन-सी?
زبر، لیکن ایک واو اور بھی اندر چھپا ہوا ہے جو نظر نہیں آ رہا. کیسے ہمیں نظر نہیں آ رہا لیکن ہمیں پتا ہے. کیسے پتا ہے؟ تشدید بتا رہی ہے نا. تو تشدید بتا رہی ہے کہ ایک واو اور بھی ہے لیکن اس کے پاس حرکت نہیں ہے. اس کے پاس حرکت نہیں ہوتی جو اندر چھپا ہوتا ہے. تو وہ کس کی حرکت سے پڑھا جائے گا؟ وہ پیچھے والے لفظ کے پاس حرکت لینے جائے گا. پیچھے تو خود واو کھڑا ہوا ہے جزم کے ساتھ، اس کے پاس تو خود حرکت نہیں ہے. تو پھر واو، یہ والا واو اندر جو چھپا ہوا تھا، یہ کدھر حرکت لینے جائے گا؟ سواد کے پاس. سواد کے پاس کون سی حرکت ہے؟ زبر. ہاں، تو وہ اندر چھپا ہوا واو جو ہے وہ سواد کے ساتھ جڑے گا. اسوا. اسوا. لوگ اس کو اس باریکی کو بعض اوقات نوٹس نہیں کرتے، تو اس کو آپ بالکل ٹھیک کریں. اچھا، یہاں سواد جو ہے موٹا بھی پڑھا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ سواد 7 ہیوی حروف، 7 موٹے حروف کی فیملی میں سے ہے. سوا. لیکن وا کو ادھر روکنا ہے، پھر سختی سے جوڑنا ہے، لیکن وا کو اتنا لمبا وا کی آواز بڑھا نہیں دینی، الف نہیں لگا دینا. سوا کانو. کانو دونوں باریک حروف ہیں، دونوں برابر برابر کھینچیں گے. یعتدون. یعتدون. یعتدون میں آپ دیکھیے یعتدون، اس میں آپ ایک چیز نوٹ کریں، عین ہے جزم کے ساتھ. عین جو ہے جزم کے ساتھ ہے، تو اس کی اچھے سے پریکٹس کیجیے گا. یا بھی باریک ہے، عین بھی باریک ہے، تا دال پیش دو سب باریک حروف ہے، لیکن جماؤ کے ساتھ آپ نے عین کو پڑھنا ہے کیونکہ عین کے پاس حرکت نہیں ہے، عین جزم کے ساتھ ہے. جتنے بھی حروف جماؤ کے ساتھ پڑھے جاتے ہیں کتب جد کے علاوہ، ان میں عین کی اچھے سے پریکٹس کرنی پڑتی ہے. یہ دیکھیں، اگر آپ اس طرح عین کو اپنے گلے میں نہیں لے جائیں گی تو عین کیا ہو جائے گا؟ بیچ میں سے اسکپ ہو جائے گا، جو کہ نقصان حرف ہو جائے گا، جو کہ لہنے جلی ہو جائے گا. یعتدون. اچھا، دون کے اندر دیکھیے یعتدون. اب دال واؤ پیش دو، دو حرکت ہم نے کھینچا نا. دو حرکت کھینچنا اس کا حق ہے کیونکہ اس کے ساتھ واؤ مدہ لگا ہوا ہے. مدہ کے 3 حروف ہیں، نوٹ کر لیں، الف مدہ، واؤ مدہ اور یا مدہ. تو یہ ہے یہاں پر واؤ مدہ. یہ 2 حرکات، دو کو ہم 2 حرکات کھینچیں گے. یعتدون، اس وجہ سے یہ دو کی جو آواز کھینچی، یہ اس واؤ مدہ کی وجہ سے کھینچی ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر میں فی الحال اس کلاس کو یہاں پہ روکوں گی کیونکہ ہماری اس کلاس کا ٹائم پورا ہو گیا. تلاوت ہم نے آگے آیت نمبر 70 تک کی ہوئی ہے، لیکن آپ فکر نہ کریں، میں نے آپ کو ضروری چیزیں یہاں تک نوٹ کرا دی ہیں، اس کی تجوید کے رولز. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں 61 سے 62 سے 62 سے دوبارہ آپ کو تجوید رولز دوبارہ بتا دوں گی. یہاں پر یہ اتدون تک آپ پریکٹس کیجیے گا. آگے آپ تلاوت سننا چاہیں تو آپ ضرور سنیے. یہاں پر تجوید رولز جو میں نے بتائے ہیں، ان کو آپ نے اپنے پاس لکھ لینا ہے. دیکھیے، جب تک آپ لکھیں گے نہیں اپنے ہاتھ سے، اس وقت تک آپ کو یہ رول سمجھ میں نہیں آئیں گے. یہ میں نے آپ کو بنیادی چیزیں بتائی ہیں. یقین کیجئے میں نے اس میں سے مشکل چیزیں ابھی بھی آپ کو نہیں بتائی کیونکہ آپ لوگوں کے لیے ابھی وہ سمجھنا کہیں مشکل نہ ہو جائے. میں نے آپ کو وہ بنیادی چیزیں بتائی ہیں جن کے ساتھ آپ کی تجوید اچھی ہوگی. آپ نے اضافی حرف نہیں کرنا، آپ نے جو ہے نقصان حرف نہیں کرنا. اضافی حرف کیا ہے؟ اپنی طرف سے آواز کو بڑھانا نہیں ہے، اپنی طرف سے آواز کو کم نہیں کرنا. موٹے حروف کو موٹا پڑھنا ہے، باریک حروف کو باریک پڑھنا ہے. کتب جد کے اوپر آپ نے کلکلا کرنا ہے، کلکلا یعنی مخرج پہ ہلا دینا ہے. اس کے علاوہ مد کو آپ نے کھینچ کے پڑھنا ہے. اس کے علاوہ نون کھڑا زبر نہ جہاں یا جو بھی لفظ ہو، نون ہو یا جو ہو، کھڑا زبر ہوگا، کھڑی زبر آپ نے الف کے برابر کرنی ہے. تا مربوطہ پہ اگر آپ رکیں گے تو وہ ہا کی آواز میں بدل جائے گا. لام اللہ کے نام سے پہلے اگر زبر ہوگا تو لام جلالہ ہو جائے گا. را پر اگر زبر یا پیش ہوگی تو را موٹا ہوگا. اسی طرح کلکلے کے جو حروف ہیں، اگر وہ کہیں پر بھی ہوں گے اور کلکلا بھی ہوگا، اور اگر موٹے حرف میں سے قاف بھی آ گیا تو کلکلا بھی ہوگا تو موٹا بھی ہوگا. تشدید یہ بتاتی ہے کہ ایک حرف نہیں ہے، 2 حرف ہیں، دونوں کو سختی سے جوڑ کے پڑھنا ہے. اس کے علاوہ میں نے ایک چیز اور بتائی ہے کہ نون مشدد یعنی تشدید کے ساتھ، اور میم مشدد یعنی میم تشدید کے ساتھ جب بھی آئیں گے تو آپ نے اس کے اوپر بڑا غنہ کرنا ہے. دیر تک آواز کو ناک میں چھپانے کا نام غنہ ہے، اور ان پر سب سے بڑا لیول کا غنہ ہوتا ہے کیونکہ ڈبل نون ہوتا ہے اور ڈبل میم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس دیر تک آواز کو ناک میں چھپانا ہے. تو ان چیزوں کو آپ نوٹ کیجئے گا، اس کے ساتھ آپ اس کی تلاوت کی پریکٹس کیجئے گا انشاءاللہ. یہاں تک نیکسٹ کلاس میں ہم آگے بھی آپ کو تجوید رولز اسی طرح ایک ایک لفظ کے بتا دیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.